بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کیا حال آپ سب کا؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین. آج کی کلاس میں ہم سبق نمبر 96 پڑھیں گے، تو کیا آپ سب لوگ تیار ہیں پڑھنے کے لیے؟ الحمدللہ. آج کے کلاس کا پہلا حرف کاف ہے اور یہ کاف باریک پڑھا جائے گا. اس کے اوپر سب سے پہلی علامت ہے کھڑا فتحہ، تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ کاف کھڑا فتحہ کا، کاف کھڑا فتحہ کا. نیچے کاف کھڑی کسرہ کی، کاف کھڑی کسرہ کی. اوپر کاف کھڑا ضمہ کو، کاف کھڑا ضمہ کو. کا کی کو. اگلا حرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ الف کتنا لکھا ہوا ہے، لیکن کیونکہ یہ خالی نہیں ہے، اس کے اوپر کوئی علامات بنی ہوئی ہیں، تو اس کو الف نہیں بلکہ حمزہ پڑھیں گے. تو یہ ہے حمزہ، اور حمزہ کے اوپر پہلی علامت کھڑا فتحہ. حمزہ کھڑا فتحہ آ، حمزہ کھڑا فتحہ آ. نیچے حمزہ کھڑی کسرہ ای، حمزہ کھڑی کسرہ ای. اوپر حمزہ کھڑا ضمہ او، حمزہ کھڑا دمہ او. آ ای او. اگلا حرف ہا ہے، اور اس کے اوپر کھڑا فتحہ. ہا کھڑا فتحہ ہا، ہا کھڑا فتحہ ہا. نیچے ہا کھڑی کسرہ ہی، ہا کھڑی کسرہ ہی. اوپر ہا کھڑا ضمہ ہو، ہا کھڑا دمہ ہو. ہا ہی ہو. شروع سے کا کی کو آ ای او. ہا ہی ہو. آج کا سبق ہم یہاں تک رکھتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.